ویلیج بوگارہ یہاں تخت نسرتی میں ہے، وہاں پہ ایک انسیڈنٹ ہوا جس میں تین مرد ہوئے اور ایک آدمی جو ہے وہ زخمی ہوا. جو زخمی ہوا اس کا نام ہے ارغستان، اس کی بہو ہے سفیان بی بی، اس کا پوتا ہے کلدہ ناصر اور دوسرا پوتا ہے زائد ناصر. ان کو قتل کیا گیا اس دن خراش واقعہ پہ. آنریبل ڈی پی او کرک اور میں، ہم دونوں موقع پہ پہنچے. تو ڈی پی او کرک نے ایک ٹیم بنائی جو میری سپرویژن میں اور ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کی سپرویژن میں. اس ہماری تفتیشی ٹیم نے دن رات کام کر کے محنت کے ساتھ ود ان 24 آور ایکیوز ہے ان کو ہم نے اریسٹ کر لیا ہے، اور وقوع میں استعمال ہونے والا جو ویپن ہے وہ بھی ہم نے ریکور کر لیا ہے. تو مزید تفتیش اس میں جاری ہے. انشاءاللہ ہم جتنے حقائق ہیں اس کو صفحہ مصر پہ لا کے ہماری یہ کوشش ہوگی کہ شفاف تفتیش ہو اور یہ ملزم جو ہیں ان کو سزا ملے اور یہ کیفر کردار تک پہنچے. سر، یہ جو تین گرفتار ہوئی ہیں ان کے ساتھ کوئی اور بھی ساتھی ہے، اس میں کوئی اور بھی ملوث ہے یا صرف یہ تین؟ ابھی اس میں انویسٹیگیشن ہو رہی ہے جی، ان کو ہم کورٹ میں پیش کریں گے، کسٹڈی دیں گے، تو مزید پھر اس میں ہم انویسٹیگیشن کریں گے کہ کوئی اور اس میں ملوث ہے. سر، جو ابتدائی تفتیش ہے اس میں کسی نے اعتراض جرم کیا؟ انہوں نے کنفیشن کیا ہے، انہوں نے کنفیشن کیا ہے. ان ملزمان کا تھا وہ کہاں تھے؟ ایک کا نام ہے جی احمد اقبال، یہ سفیل کا رہنے والا ہے. دوسرے کا نام ہے کیسر عالم، یہ بوگارہ کے رہنے والا ہے. اور تیسرے جو ہے وہ چمشید ہے، یہ آوازی کے لیے کر رہنے والا ہے. ان ملزمان پر سب کا نہ کسی نفرت کی امید سے پھر اسی ہتھیار وغیرہ یا مطلب ایجنسی کے موجود کا ریکارڈ جو ہے درست ہے؟ جی، ہم ان کا ریکارڈ چیک کر رہے ہیں. آج چونکہ ان کو ہم نے کل اریسٹ کیا ہے، وہ ریکارڈ بھی ان کا چیک کریں گے کہ ان کے کہاں کہاں پلکے پورے ڈسٹرکٹ میں کام سکھانے میں ان پر کوئی اختیار ہوئی ہے یا نہیں ہوگی، وہ ان شاء اللہ سب ہے. سر، یہ جو عام طور پہ یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈکیتی کی واردات تھی، یہ ڈکیتی کی واردات تھی یا پرانی قسم تھی یا کوئی اور وجہ تھی؟ نو ڈکیتی، یہ صرف ان کا آپس میں جو ہے وہ دوستی تھی، اس لڑکے کے ساتھ اس کی دوستی تھی. تو یہ آج کل ایک دوسرے سے ناراض ہو گئے تھے، اس وجہ سے انہوں نے اس عداوت پر جو ہے مطلب یہ جو ڈکیتی والی بات ہے اس میں کوئی نو ڈکیتی ڈکیتی والی کوئی بات نہیں، دوستی کی بات تھی. سر، یہ بتائیے گا کہ گزشتہ 10 روز میں 11 روز میں 6 واقعات ہوئے ہیں پورے ڈسٹرکٹ کرک کی اگر ہم بات کریں، 8 لوگ قتل ہوئے ہیں، اس میں تو پولیس نے کامیابی دکھائی، لیکن بقایا جو صبر آباد میں ہوئے ہیں 2 واقعات یا تخت نصرتی بازار میں ہوئے ہیں یا اس بوگارہ کے ملحقہ علاقہ جات میں 2 واقعات اور بھی ہوئے ہیں، وہاں پہ ملزمان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہو رہی؟ انشاءاللہ اسی طریقے سے آپ کو کرک میں ابھی ماحول تبدیل ہو گیا ہے اور آپ کو نظر آئے گا جس طرح ہم نے یہاں پہ جو ہے وہ ایفیشنسی دکھائی ہے ہماری ٹیم نے پوری میں انڈر دا سپرویژن آف آنریبل ڈی پی او کرک، اور آپ کو ابھی تبدیلی نظر آئے گی کہ کرک میں ہم اس آپ کی وساطت سے یہ کہتے ہیں کہ جرائم پیشہ افراد میں یا تو وہ کرک کو چھوڑ دیں اور یا تو ہم اس کو انشاءاللہ تعالی پورا صاف کر کے چھوڑیں گے. اور ہم اس عہد کے ساتھ اس کرک میں آئے ہیں کہ ہم نے اپنی سروس، اپنی نوکری میں جہاں پہ جتنی بھی کرنی ہے اور خود سے دل کے ساتھ کرنی ہے اور لوگوں کی خدمت کے لیے آئے ہیں اور آپ خدمت کر کے جائیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سر جی، یہ جو آپ کہا کہ اعلی قتل ریکور ہوا ہے، اعلی قتل 3 ریکور ہوئے ہیں، اس میں ایک کلاشن کوف ہے، ایک رائفل ہے 7.62 بور، یہ دونوں کلاشن کوف اور اس کا بور ایک ہی ہوتا ہے، اور ایک پسٹل ہے. اور جو آن دا اسپاٹ پہلے دن ہمیں جو فون ملے تھے وہ بھی کرسٹل کے اور یہ کرسٹل کوپ کے فون ملے تھے. اور اس میں کیس جو ہمارا ٹریس ہوا وہ اس طرح ٹریس ہوا کہ اس میں ایک ایکیوز جو ہے اس نے اپنے سر پہ ایک پٹی باندھی ہوئی تھی، اور اکثر وہ گاؤں میں باندھتے ہیں، جس پر لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اور اس کو رات کو اسی دن 11:30 بجے دیکھا گیا وہاں گھومتے ہوئے. تو
وہ جس وقت انہوں نے رکوع کیا تو اس رکوع میں اس کے سر سے وہ پٹی جو ہے وہ وہاں پہ رہ گئی، جس وجہ سے ہمارا کیس پہ ٹریس ہوا، اس ملزم کا کام پہنچے اور وہاں سے ہمیں لائن مل گیا۔ یہ اسی گاؤں سے گرفتار کیا ہے۔ قریب خانہ بدوش ہے، رات کے وقت ادھر مجرم چل رہے تھے، ادھر مطلب لوگ آئس پیتے ہیں، شراب پیتے ہیں، جوا کھلے عام چلتے ہیں، بعض باثر شخصیات ہیں ان کے گھروں میں سر مطلب جوئے کا بازار گرم ہوتا ہے، مطلب روزانہ کے طور پر وہ جوا ہوتا ہے، اس کے کنٹرول کے لیے آپ کو کوئی پالن ہے؟ ہم نے جی اس انسیڈنٹ سے ایک ہفتہ پہلے مہم شروع کی ہوئی ہے اور ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے کہ کتنے ہم نے ایف آئی آر کر دیے، کتنے لوگوں کو ہم نے اریسٹ کر دیا ہے، اور انشاءاللہ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ کے سامنے کہ جو ہمارے ڈی پی او کرک ہیں انہوں نے مخصوص ٹیمیں بنا لی ہیں اور اس کرک کو وہ اس منشیات سے پاک کر رہے ہیں۔ بڑی مہربانی آپ کو۔ سر یو منٹ آگا مشتاق، یو منٹ یو منٹ منٹ یو رسی دینا۔ ٹھیک سر، سو بڑے سر مطلب کیا نمبردار اور صدر یا جب یا خانہ تین خانہ چار ہوئی مو دو کوئی بھی تو کو سر دیتا تو کہ لگا اس کی کوئی بات اگر اس طرح کی ہوئی ہو۔ ہاں سر ایک دو پوری سر سر مجھے اجازت ہے اچھا آپ کو ابھی چائے پلائیں گے۔